فرینڈز السلام علیکم، آج کی نئی ویڈیو میں خوش آمدید۔ دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک اور کامنٹ ضرور کیا کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ حمزہ علی عباسی اور نعم الخاور کے نکاح اور رخصتی کی تقریب کی طرح ولیمہ کی تقریب بھی انتہائی سادگی سے کی گئی۔ اگر بات کی جائے شوبز کی دنیا سے تو وہاں سے بہت کم لوگوں نے شرکت کی، نمایاں ناموں میں عاطف اسلم، واسع چودھری، امارا حکمت، اور اگر پی ٹی آئی کی قیادت کی بات کی جائے تو ولیمہ کی تقریب میں شاہ محمود قریشی نے شرکت کی۔ حمزہ علی عباسی نے اپنی شادی میں پاکستانی سوسائٹی کے لیے نیو ٹرینڈ سیٹ کیے ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ان کی شادی ہماری سوسائٹی کے لیے ایک انسپائریشنل شادیوں میں سے ایک ہوگی۔ ہم سیزلنگ ٹی وی کی جانب سے حمزہ علی عباسی اور نعم الخاور کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہیں۔ کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ مزید ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں۔